إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. تمام تعريف حمد وثناء بزرگی و کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جس اللہ رب العزت نے ہمیں ایمان کی اسلام کی زندگی عطا فرمائی. درود و سلامتی ہوں آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں ہر خیر کی طرف رہنمائی فرمائی. حضرات، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہم لوگ شعبان کے بالکل اختتام میں ہیں. یوں سمجھیے کہ شعبان کے مہینے کا ایک آخری جمعہ ہے. انشاءاللہ اگلے جمعہ کے اندر ہم لوگ رمضان کے اندر داخل ہو جائیں گے. ان قریب رمضان ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے. یہ بابرکت مہینہ، مبارک مہینہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہمارے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے، بہت بڑا انعام ہے. یوں تو زندگی ایک سفر ہے، اللہ تعالی نے اس سفر میں ہر 11 مہینے کے بعد رمضان کے نام سے ایک منزل مقرر کر دیا ہے. زندگی سفر ہے اور ہماری منزل آخرت ہے. ہر 11 مہینے کی مسافت پر اللہ نے ایک منزل رکھی ہے جسے رمضان کہتے ہیں، اور یہ رمضان ہمارے ایمان کی تجدید کے لیے آتا ہے. جو لوگ غفلت میں سوئے ہوئے ہیں انہیں بیدار کرنے کے لیے آتا ہے، اور جن کے نام اعمال گناہوں سے بھر گئے ہیں ان کے نام اعمال کو پاک کرنے کے لیے آتا ہے، جن کے دلوں میں زنگ لگ گئے ہیں ان کے زنگوں کو دور کرنے کے لیے رمضان کا مہینہ آتا ہے. یہ ایمان کی تجدید کے لیے آتا ہے. اسی لیے ہم دعا بھی پڑھتے ہیں، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان، چاند کی دعا، نئے چاند کی دعا. اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. اے اللہ، یہ جو چاند ہم دیکھ رہے ہیں، اے اللہ اس کو امن والا، سلامتی والا، ایمان والا چاند بنا دے. اور چاند کو خطاب کر کے کہتے ہیں ربی و ربک اللہ، اے چاند جس رب کی وحدانیت تو بیان کرتا ہے، اسی رب کی وحدانیت میں بھی بیان کرتا ہوں. یہ اس بات کا اقرار ہے، اور اس دعا میں بھی ایمان کی تجدید کی بات کہی جا رہی ہے. اے اللہ اس ماہ مبارک کو ہمیں امن والا بنا دے، اور ہمارے لیے ایمان میں مضبوطی کا باعث بنا دے. ہم اس چاند کو دے کر دعا پڑھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ اس رمضان کے آغاز کے لیے دو فرشتوں کو نازل کرتا ہے. رمضان کی رات میں دو فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، اعلان کرتا ہے یا باغی الخراف بھی و یا باغی شرف کے. ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے اے بھلائی میں آگے بڑھنے والے آگے بڑھتا جا، اے نمازی اور مزید نماز پڑھتا جا، اے متقی اور مزید تقوی پیدا کرتے جا. اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے یا باغی الشرف، اے برائی کرنے والے بس کر،
रुक जा, अपने आप को रोक ले, कब तक गुनाह करेगा? रमजान का महीना आ गया, माह मुबारक आ गया, क्या इसमें भी तू गुनाह करेगा? अपने आप को रोक ले, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जा। फरिश्ता ऐलान करता है, जैसे मस्जिद हय्याल-फलाह लोगों को नमाज की तरफ दावत देते हैं, वैसे ही फरिश्ते की तरफ से एक ऐलान समझिए, रमजान की तरफ दावत देते हैं। और इसका नतीजा क्या होता है, तभी हम देखते हैं झूठे सच्चे बन जाते हैं, धोखेबाज अमानतदार बन जाते हैं, बेनमाजी नमाजी बन जाते हैं। और मस्जिदें रमजान से पहले तो खाली खाली नजर आती थी, लेकिन रमजान के आते ही पूरी मस्जिद भर जाती है। दरअसल उस ऐलान का नतीजा है जो फरिश्ते ऐलान करते हैं, या बागी अल खैर अखबिर व या बागी अशर अखबिर। और उधर अल्लाह ताला की रहमत जोश में आती है, अल्लाह ताला की रहमत जोश में आती है, लोग नमाज की तरफ आगे बढ़ते हैं, रमजान में कुरान की तिलावत की तरफ आगे बढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, अल्लाह ताला भी अपनी रहमत को खोल देता है। वलिल्लाहि उसखाउ मिनन नार, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाह ताला लोगों को कसरत से जहन्नम से आजाद करता है। इससे बड़ी कामयाबी और क्या चाहिए हमें कि आदमी खुद को जहन्नम से बचा लिया जाए। जैसा कि गुज़िश्ता खुतबे में भी बात बताई गई कि हमारा मकसद, जिंदगी का पूरा मकसद उस जन्नत को पाना है जो जन्नत के आदम और हवा अलैहिस्सलाम उस जन्नत से निकाले गए। उस जन्नत को हमें पाना है, उसी के लिए हमारी मेहनत है, उसी के लिए हमारी कोशिश है, और खुद को जहन्नम से बचाना हमारी कोशिश है। तो अल्लाह ताला एक बहुत अजीम तोहफा हमें रमजान के महीने में अता करता है, वो ये है कि लोगों को कसरत से जहन्नम का आजाद करता है। और वो कितने लोगों को आजाद करता है, बेहिसाब का कोई अंदाजा नहीं। और एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, 30 दिन भी ये अल्लाह ताला आजाद करता है। वफी बदालिक फी कुल लैला, नबी करीम से फरमाया हर रात आजादी है जहन्नम से। बहुत सारे लोग जिनके नाम शाबान की 29-30 तारीख तक भी जहन्नमियों की फहरिस्त में होगी, लेकिन रमजान के 1 तारीख के साथ ही अल्लाह ताला उन सब के नामों को निकाल कर जन्नतियों की फहरिस्त में लिख देता है। तो इसीलिए हम इस माह मुबारक को गनीमत जानकर खुद को जहन्नम से छुड़ाने की जरूरत है, अपने घर वालों को भी, अपने बीवी बच्चों को भी जहन्नम से बचाने की जरूरत है। तो हजरात, इस माह की खसूसियत यह है, अल्लाह ताला कसरत से लोगों को जहन्नम से आजाद करता है। ये कुरान का महीना है, ये बाबरकत महीना है। इस माह मुबारक में अल्लाह ताला ने कुरान नाजिल किया, शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये रमजान का महीना जिसमें कुरान उतरा गया। बल्कि कुरान ही नहीं, एक रिवायत के मुताबिक जितनी आसमानी किताबें अल्लाह ताला इसी माह मुबारक में नाजिल किया, तौरात इसी रमजान में, इंजील इसी रमजान में, ज़बूर इसी माह मुबारक में, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अलावा दीगर किताबों को भी रमजान के महीने में नाजिल किया। तो मतलब ये हुआ हिदायत का बड़ा गहरा ताल्लुक है, और जो लोग हिदायत से दूर हैं उन्हें इस माह मुबारक के जरिए अल्लाह ताला हिदायत अता करता है। कुरान मजीद का नुज़ूल भी हुआ, हुदल लिन्नास, कहा कुरान के बारे में लोगों के लिए हिदायत है। हजरात, रमजान को पाना कोई मामूली बात नहीं है, और हमें अगर रमजान नसीब हो तो ये हमारी खुशनसीबी है। और यूं समझिए कि अल्लाह ताला ने रमजान के महीने को हमारे लिए इख्तियार किया है, हमारे लिए अल्लाह ताला ने चुन लिया है और हमें अता किया है। वरना कितने ऐसे लोग हैं जो हमारे साथ गुज़िश्ता रमजान थे, हमारे साथ उठते बैठते उनकी इफ्तारी सहरी हमारे साथ हुआ करती थी, लेकिन इस माह मुबारक में वो हमें नजर नहीं आते और अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। तो अल्लाह ताला हमें एक मौका अता किया है, तो एक बहुत अजीम तोहफा है, बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है रमजान का पाना। कैसे? हदीस है, हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दो आदमी इस्लाम कबूल किए, उनमें से एक आदमी पहले शहीद हो गया, 1 साल के बाद दूसरा आदमी वो फितरी मौत मरा। यानी दो भाई थे, पहला भाई जंग में शहीद हो गया, दूसरा भाई 1 साल के बाद जो नेचुरल मौत वो इंतकाल कर गया। तलहा बिन उबैदुल्लाह कहते हैं मैंने ख्वाब में देखा कि दोनों को लाया गया, दोनों को लाया गया, और जब लाया गया तो सबसे पहले जन्नत में वो दाखिल हुआ जो अपने शहीद भाई के 1 साल के बाद जो इंतकाल हुआ वो पहले जन्नत में दाखिल हो रहा है, वो जो शहीद भाई था वो बाद में दाखिल हो रहा है।
اور مجھ سے کہا گیا، حضرت طلحہ بن عبداللہ کہتے ہیں مجھ سے فرشتوں نے کہا، ابھی تم داخل ہونے کے اب تمہارے لیے وقت نہیں آیا، یعنی ابھی تم، مطلب یہ کہ اب تم زندہ ہو کہ تم انتقال کے بعد جنت میں داخلہ ہے. صبح سویرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاس آ کر پوچھتے ہیں، اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا کہ دو بھائی جو انتقال ہوئے، ایک تو شہید ہوا، دوسرا کتنی موت انتقال ہوا، تو وہ پہلے داخل ہوا بلکہ شہید بعد میں داخل ہوا. ہونا تو یہ چاہیے اللہ کے رسول، شہید کا مقام کتنا بڑا مقام، وہ پہلے جنت میں داخل ہو. نبی نے کہا دوسرا جو فطری موت انتقال ہوا وہ اس لیے پہلے داخل ہوا، اس لیے کہ اس نے رمضان کے مہینے کو پایا، رمضان کی عبادت اس نے انجام دیے، یہی وجہ ہے کہ وہ رمضان کے روزے، تراویح، قیام اللیل، تہجد، یہ ساری چیزیں اسے جنت میں داخلہ کا ذریعہ بنا دی، بلکہ وہ شہید سے بڑھ کر پہلے جنت میں داخل ہوا. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ شہید سے بھی بڑا مرتبہ ان روزے داروں کا ہے، شہید سے بھی بڑا مقام ہے رمضان میں روزے رکھنے والوں کا، رمضان میں عبادت کرنے والوں کا. ایک حدیث ہمارے لیے کافی ہے رمضان کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کہا، روزے کے بارے میں، الصوم لی و انا اجزیہ، روزہ میرے لیے، میں خود اس کا بدلہ دوں گا. نماز کا کتنا ثواب ہے اللہ نے کہ رسول نے بتا دیا، حج کے بارے میں بتا دیا کہ یہ بدلہ ہے، لیکن روزے کے بارے میں فرشتوں کو بھی نہیں معلوم اللہ کتنا بدلہ دے گا قیامت کے دن روزے داروں. الصوم لی و انا اجزیہ، اللہ نے کہا روزہ میرے لیے ہے، میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. یوں تو اللہ سب بدلہ دینے والا ہے، لیکن خاص کر کے کہا میں ہی بدلہ دینے والا ہوں. حضرات روزے کی بات آئی، روزہ صرف بھوک رہنے کا نام نہیں ہے، جیسا کہ ہم لوگ سمجھ بیٹھے ہیں کہ صبح سے شام تک بھوکے رہنا یہ روزہ ہے. روزہ بھوکے رہنے کا نام نہیں، بلکہ آنکھ کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی روزہ ہے کہ روزے کی حالت میں غیبت نہ کرے، زبان کا غلط استعمال نہ کرے، آنکھ بے حیائی کی چیزوں کو نہ دیکھے، کان سے غلط چیزوں کو نہ سنے، یہ سب ضروری ہے. لیکن ہم لوگ سمجھتے ہیں صبح سے شام تک بھوکے رہے تو یہ ہمارے لیے کافی ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من لم يدع قول الزور ولا عمل به فليس لله حاجته من ان يدع طعامه وشرابه، جو آدمی جھوٹ بات کو بولنا نہ چھوڑے، جھوٹ کو نہ چھوڑے اور غلط کام پر عمل کرنے کو نہ چھوڑے، اللہ تعالیٰ کو اس روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بھوکا رہے یا پیاسا رہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں، اللہ کوئی کیئر نہیں کرتا ایسے روزے دار جو صرف پیٹ کا تو روزہ رکھا ہے، بھوکا تو ہے نام کا، لیکن زبان کا غلط استعمال کرتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، غلط چیزیں سنتا ہے، غلط باتوں کو جنا کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو ایسے روزے کی کوئی ضرورت نہیں. اسی لیے روزے کا تصور پہلے سے بٹھا لو کہ روزہ اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کا نام ہے، روزہ نفس پر کنٹرول کرنے کا نام ہے. اگر روزے رکھ کر بھی آپ کا نفس کنٹرول میں نہ آئے تو گویا کہ آپ کا روزہ صحیح روزہ نہیں ہے، آپ کے نفس قابو میں آئے روزے کی حالت میں، یہی حقیقی روزہ ہے. اور ان کے حضرات ہم جو روزہ رکھنے والے ہیں انشاءاللہ رمضان کے مہینے میں، یہ تصور کر کے روزہ رکھیں گویا کہ ہمارا آخری رمضان ہے، گویا کہ ہمارا آخری رمضان ہے، ہمارا آخری روزہ ہے. آئندہ سال ہمارے لیے ہم زندہ رہیں گے یا نہیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اس تصور کے ساتھ رمضان کے مہینے گزارنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ نماز کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کی، صلی صلاۃ مودہ، ایک صحابی کو نصیحت کی، اے صحابی نماز ایسی پڑھو گویا کہ تمہاری آخری نماز ہو، یعنی ہماری ہر نماز ایسی ہونی چاہیے کہ ہمیں دوبارہ نماز پڑھنے کا موقع ملے گا یا نہیں، اے اس تصور سے پڑھنا چاہیے. ظہر کی نماز پڑھتے ہیں اس تصور سے نماز پڑھیں کہ عصر کی نماز ہمیں موقع ملے گا یا نہیں، ہم اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے پاس لے جائیں گے، اس تصور کے ساتھ نماز پڑھنے کی ضرورت ہے. اگر یہ تصور آ جائے تو یقیناً ایک ایک نماز بھی واقعتاً بہت زیادہ اجر و ثواب والی نماز ہوگی. صلی صلاۃ مودہ، دیکھو نماز کے بارے میں نبی نے کہا کہ ایک نماز جو پڑھتے ہو تم ایسے پڑھو گویا کہ آخری نماز ہو. ظہر سے عصر تک 3 گھنٹے کا وقت ہے، بس 3 گھنٹے، تو 3 گھنٹے کی کوئی گارنٹی نہیں کہ آدمی ظہر سے عصر تک زندہ رہے گا درمیان میں، یا اس سے پہلے انتقال ہو جائے گا، عصر کی نماز پڑھے گا یعنی اس کی کوئی گارنٹی نہیں. تو آنے والا رمضان کے بعد دوسرا رمضان تک ہم زندہ رہیں گے اس کی کوئی گارنٹی نہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ رمضان کو اس تصور سے گزارو گویا کہ ہمارا آخری رمضان ہے. شیطان کا ایک دھوکہ ہے، شیطان ہر قسم کے لوگوں کے پاس مختلف خیالات ڈالتا ہے، بچوں کے پاس سے خیالات، نوجوانوں کے پاس سے خیال،
ایسے دن مختلف وہ دھوکہ دیتا ہے. شیطان جو ہے نا کہتا ہے کہ آئندہ سدھر جائیں گے, کل سدھر جائیں گے, ارے ابھی عمر ہے, ابھی تجھے اور سال زندہ رہنا ہے, ابھی تیری شادی نہیں ہوئی اور شادی ہونی ہے, اور یعنی بڑھاپے میں تو نیک بن جائے, اب تو جوانی کا عمر ہے, تو یہ تو موج مستی کا عمر ہے, عیش کرنے کی عمر ہے. شیطان تو بس دھوکہ دیتا رہتا ہے, انسان شیطان کی بات میں آتا ہے اور یہاں تک کہ دن ایسا آتا ہے اچانک وہ موت کا شکار ہو جاتا ہے, اور اس وقت موت کے وقت انسان پچھتاتا ہے, کاش کہ میں غنیمت جان لیتا زندگی کو, کاش کہ میں اس دنیا کو اس دنیا میں عبادت کر لیتا, اس وقت انسان سوچنے لگتا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں حضرات, رمضان کو آخری رمضان سمجھ کر گزاریں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت بہت مفید ثابت ہوگا, اور حضرت آپ کے لحاظ سے بھی بہت زیادہ ہوگا. تو کچھ نصیحتیں کچھ باتیں میں اسی طریقے سے آپ کے سامنے رکھوں گا کہ رمضان میں تو ہم بہت ساری عبادت تو انشاءاللہ کریں گے, اس میں سے ایک تو روزہ تو رکھیں گے, جو بے روزہ ہیں روزہ چھوڑتے ہیں صحت مند رہ کر بھی جوان ہو کر بھی, ان کے لیے حدیث میں بڑی وعید آئی ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہ, والی بن عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا عاشورے کے دن مدینے کے چھوٹے چھوٹے بچے روزے رکھے تھے, ایک آدمی نشے کی حالت میں پھر رہا تھا, کوڑا نکالا اور مارنے لگے, کہا کہ مدینے کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے روزہ رکھے اور تم شراب پی کر نشے میں ڈوبے ہوئے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی؟ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے بات کہی. حضرات اس ماہ مبارک میں ہم ایسے بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ روزے سے دور ہیں, روزہ چھوڑ دیتے ہیں, صحت مند ہیں, توانا ہیں, جوان ہیں, پھر بھی روزے کا اہتمام نہیں کرتے, شروع کے دو دن روزہ رکھ لیے اس کے بعد چھوڑ دیے, اور اس کی کوئی فکر نہیں بلکہ اسے معمولی سمجھتے ہیں, کہتے ہیں ہمیں تو بس صبح سے شام تک ڈیوٹی میں جانا پڑتا ہے اور اس میں ہمیں تھک جاتے سے روزہ رکھتے نہیں. شرم آنی چاہیے, شرم محسوس کرنے کی چاہیے ضرورت ہے کہ بچے کے پانچ سال کے چھ سال کے آٹھ سال کے معصوم بچے روزے کا اہتمام کرتے ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر ماں باپ ان بچوں کو سحری کو نہ اٹھائے تو دن بھر ماں باپ سے بات نہیں کرتے, اتنا جذبہ بچوں کے اندر جب پایا جاتا تو ہمارے جوانوں میں, ہمارے نوجوانوں میں جو روزے میں غفلت, یہ بہت افسوس کی بات ہے اور بہت شرم کی بات ہے. تو لہٰذا روزے کا اہتمام بہت ضروری ہے, اور اسی طریقے سے رمضان کے مہینے میں تراویح کا اہتمام ہونا چاہیے. قیام اللیل اللہ کے رسول نے فرمایا, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید سے ایمان کے ساتھ قیام اللیل کیا اس کے سارے گناہ معاف کر دے جاتے ہیں. اور تراویح ایک سنت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اہتمام کرتے تھے, اس میں رکوع طویل ہو, قیام طویل ہو, سجود طویل ہو, ورنہ تو ہمارے لوگ ایسی مسجدوں کا رخ کرتے ہیں جہاں پر بہت تیزی سے نماز پڑھائے, پندرہ منٹ کے اندر ختم ہو جائے, ایسی مسجد کو تلاش کرتے ہیں. قیام دو حالت میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا موقع ملتا ہے, انسان کو دو موقع پر اللہ کے پاس کھڑے ہونا ہے, ایک تو نماز کی حالت میں, ایک تو حشر کے میدان میں. اللہ کے پاس دو موقع پر انسان کھڑا ہوتا ہے. اللہ کے پاس کھڑے ہونے سے ہم لوگ کتراتے ہیں اور پیچھے ہٹتے ہیں, جبکہ ہماری گپ شپ کی محفلیں گلیوں میں سڑکوں میں دو دو گھنٹے ہوتی ہے اور ہمیں کچھ بھی اس میں تکلیف نہیں ہوتی, جبکہ اللہ کے سامنے کھڑ کر نماز پڑھنے میں پندرہ منٹ بیس منٹ بڑی تکلیف محسوس کرتے ہیں. حضرات اگر یہاں کی تکلیف ہمیں اگر برداشت ہے تو انشاءاللہ ممکن ہے قیامت کا قیام ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. اگر ہم یہاں پر قیام کرتے ہوئے بھلے سے تکلیف بھی کیوں نہ ہو اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ ہم وقت دیتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے قیامت کی اور جب ہم کھڑے ہوں گے اللہ تعالی ہمارا حساب و کتاب آسان کر دے گا. تو یہ سمجھ کر یہ تصور کرتے ہوئے قیام اللیل کا اہتمام کرو. نبی نے کہا کہ مغفرت ہو جاتی ہے جو آدمی نماز تہجد کا اہتمام کرے, قیام اللیل کا اہتمام کرے. اسی طریقے سے رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت کثرت سے ہونی چاہیے. پہلے تو ہوتا تھا, ہم یعنی ہمارے نیک لوگ بڑے بڑے اسلاف قرآن کو دو تین مرتبہ ختم کر دیتے تھے, تلاوت ان کی ہوتی تھی, لیکن آج ہمارے پاس اتنی مصروفیتیں ہیں موبائل کی شکل میں, واٹس ایپ کی شکل میں, دیگر مشغولیات اتنے زیادہ ہیں کہ رمضان میں ایک مرتبہ بھی قرآن ختم کرنے کا ہمیں موقع نہیں ملتا. یہ سوچنا چاہیے کہ کیسا زمانہ تھا اور کیسا بدل گیا. اور اس وقت تو کیا ہوتا تھا, لوگوں میں کمپٹیشن ہوتا تھا کہ اس مہینہ میں 10 قرآن ختم کروں گا اور 10 مرتبہ پڑھوں گا, 5 مرتبہ پڑھوں گا, 15 مرتبہ پڑھوں گا, یہ ایک دوسرے سے جو کمپٹیشن کر رہے تھے.
آج تو ایک مرتبہ خطا قرآن ختم کرنا بہت مشکل ہے، مشکل سے دو تین پارا، تیس دن رمضان کے 30 دن بھی دو تین پارا کا اہتمام کر لیتے ہیں اور اس کے بعد بالکل غافل ہو جاتے ہیں. حضرات یہ قرآن کا مہینہ ہے، قرآن کثرت سے تلاوت کرو، اور جو لوگ قرآن پڑھنا نہیں جانتے انہیں سیکھنے کی ضرورت ہے اس ماہ مبارک میں، اور وہ لوگ پڑھنا بھی نہیں جانتے جو کم از کم قرآن تو ضرور سنیں. قرآن جہاں پڑھنا عبادت ہے، اسی طریقے سے قرآن مجید کا سننا بھی ایک عظیم عبادت ہے. اسی طریقے سے اس رمضان کے مبارک مہینے میں ہمیں کثرت سے کتھا کرنے کی ضرورت ہے. یہ ہمدردی کا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں ہمیں روزہ احساس دلاتا ہے کہ سال کے 11 مہینے غریبوں، مسکینوں، محتاجوں، بیواؤں کے گھروں کا جائزہ لو جو سال کے 11 مہینے بھوکے پیاسے تڑپ جاتے ہیں، اور روزہ ہمیں احساس دلاتا ہے. اور یہ بھوک کی حالت میں ہم جو تڑپتے ہیں رمضان کے مہینے میں، جو تکلیف محسوس کرتے ہیں، روزہ احساس دلاتا ہے. اے انسان، ذرا غور کر ان غریبوں کے بارے میں، ذرا احساس کر ان غریبوں کی فکر کر جو سال کے 11 مہینے بھوکے رہتے ہیں. رمضان ہمدردی کا مہینہ ہے، ہم گزاری کا مہینہ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ایثار و قربانی کا جذبہ پیدا کرنے کا مہینہ ہے. صدقہ کرو، اپنے زکات ضرور نکالو. یوں تو زکات کا تعلق رمضان سے نہیں ہے، زکات جب آپ کا سال ختم ہو جائے، ایک سال گزر جائے تو بس فوراً زکات نکال دینا ہے. لیکن اگر آپ رمضان میں نکالتے ہیں تو الحمدللہ کوئی بات نہیں، لیکن یہ تو معلوم کر لو کہ زکات کا تعلق رمضان سے نہیں ہے. اگر رمضان میں نکالتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو اپنے زکات، صدقات، خیرات جتنا ہو سکے رمضان کے مہینے میں کرو، جہاں اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کرتا ہے. اسی طریقے سے صدقات و خیرات، زکات انسان کو بڑی بڑی آفتوں سے، بلاؤں سے بچا دیتی ہے، بڑی بڑی تکلیفوں سے انسان کو نجات ملتی ہے، بڑی بڑی پریشانیوں سے انسان نجات پا لیتا ہے. اس لیے رمضان کے مہینے میں ہر دن 30 دن بھی آپ صدقات و خیرات کرو، یقیناً بہت مفید عمل ہے، بہت عظیم چیز ہے. تو بہرحال میں آپ سبھی سے درخواست کرتا ہوں کہ جو بھی بات کہی گئی ہے اس پر ہم بھی اور آپ بھی سبھی بھی انشاءاللہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. رب العالمین جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھے زیادہ عبادت کرنے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی، اللہ مجھے آپ کو سبھی کو توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک رحیم، رب حلیم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. حضرات رمضان کے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئی، ایک اور دو تین باتیں میں آپ کے سامنے مزید آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا کہ رمضان کے مہینے میں بہت سارے لوگ ہم اپنا وقت ضائع کرتے ہیں. جیسا کہ کہا گیا کہ واٹس اپ کے ذریعے، موبائل کے ذریعے پورا وقت ضائع ہوتا ہے اور اس میں ٹائم پاس کیا جاتا ہے، بالکل غلط ہے. رمضان کے مہینے میں ایک ایک منٹ بھی قیمتی ہے، اس چیز کو غنیمت جانتے ہوئے ان ساری چیزوں کو اللہ کے لیے ایک مہینہ کے واسطے اوائڈ کر لیجئے، اسے دور ہو جائیے. اسی طریقے سے رات بھر لوگ جاگتے ہیں، اگر جاگنا عبادت کے لیے ہے، قرآن کی تلاوت کے لیے ہے، دعا و ذکر اذکار کے لیے ہے، قیام اللیل کے لیے، تو اچھی بات ہے، مبارک کو ایسے لوگوں کے لیے جو رات بھر جاگتے ہیں. لیکن ہمارے نوجوان جاگتے ہیں تو کیوں جاگتے ہیں؟ گپ شپ کے لیے، دنیا کی بیکار باتیں کرنے کے لیے جاگتے ہیں. جائزہ لو رمضان کے راتوں کا، رات کے 2 تک 3 تک ہوٹلوں میں چائے کی پارٹی ہوتی ہے اور گروپ گروپ کی شکل میں ٹائم پاس کرتے ہیں اور دوستوں کی محفلیں جمتی ہیں، کبھی پلیٹ فارموں میں، کبھی چبوتروں میں، کبھی گلیوں میں، کبھی ہوٹلوں میں، ایسے وقت ضائع کرتے ہیں. ایک ایک منٹ بھی قیمتی موقع. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ راتوں میں جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتا ہے، لیکن ہم لوگ جہنم سے آزاد ہونا نہیں چاہتے. اب بس دو رفتار 11 مہینے ہمارے رمضان کے دیگر ایام میں ہوا کرتی تھی، وہی رفتار بیٹھیں گی رات کے موقع پر رمضان کی راتوں میں ہوا کرتی ہے. میں درخواست کرتا ہوں خاص کر کے ان نوجوانوں کو جو تراویح چھوڑ کر لوڈوں میں پھرتے ہیں اور بیکار گپ شپ کرتے ہیں، اور بلکہ رات
देर तक दो तीन तक जो ना उनकी रातें रोडों में गुजरती हैं और 3 बजे सहरी खाने और बस सो गए, ऐसे उनकी पूरी रातें हुआ करती हैं। अल्लाह के लिए ये तरतीब बदल लीजिए, अल्लाह के लिए गलत आदत छोड़ दीजिए, रातों में उठ के दुआएं कीजिए, इस्तग़फ़ार तलब कीजिए, अल्लाह से माफ़ी मांगिए। हम में से कौन गुनहगार नहीं, हम इतना गुनाह का बोझ रखकर भी हम अल्लाह के लिए डरते हैं। इस माह मुबारक में तो अल्लाह के लिए डर जाइए, इस माह मुबारक में तो कसरत से इस्तग़फ़ार कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 2 मरतबा इस्तग़फ़ार करते थे। रमजान जैसे अजीम महीने में भी हम इसकी कदर ना करेंगे तो बाद में पछताने से कोई फायदा नहीं। इसी तरीके से तीसरी बात भी कहना चाहूंगा, बहुत सारे लोग रमजान के महीने में मजे से खाने के आदि हैं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आप जितना चाहे खाएं, मजे लेकर खाएं, मजेदार चीजें खाएं, लेकिन उसके लिए उतनी फिक्र करना, खवातीन पर बोझ डालना कि आज के दिन सहरी में ये बनाओ, आज के दिन इफ्तारी में ये बनाओ, ये नया आइटम बनाओ, ये बनाओ, इस तरह जो ना बहुत सारी खवातीन सुबह से शाम तक उनकी पूरी मसरूफियत क्या होती है, किचन रूम में पकवान में हुआ करती है और उनको यही फिक्र होती है कि इफ्तार में आज मुझे एक नई डिश बनानी है, मुझे एक नया फूड बनाना है, यही फिक्र होती है, बल्कि 30 दिन के लिए 30 अलग फूड है, नए नए आइटम बनाने। और ये बहुत गलत है कि उनके लिए भी जरूरी है कि जहाँ जिगर इबादतें जिगर लोग इबादत करते हैं, खवातीन के लिए भी जरूरी है वो भी जो ना कुरान की तिलावत करें। पूरी खवातीन में बल्कि अक्सर ऐसी हुआ करती है कि बस उनके फिक्र होती है कि मैं बस पकवान में पूरा रमजान गुजर जाए और उसके जिम्मेदार मर्द हजरात भी होते हैं, उनकी डिमांड भी ऐसे होती है कि आज तुम्हें ये पकाना है, ये पकाना है, ऐसा जो ना उन पर जुल्म होता है किस्म का, तो ये भी बिल्कुल गलत है। तो रमजान सिर्फ खाने का ही महीना नहीं, खाना चाहिए, लेकिन इसका मतलब नहीं कि पूरे रमजान को खाने के मकसद ही से गुजार दे, ये भी दुरुस्त नहीं है। तो मैं इसके बारे में भी ध्यान देने की आपको रहनुमाई कर रहा हूँ कि इस चीज को भी अवॉइड कीजिए और इस चीज का भी लिहाज कीजिए। बहरहाल बताना मकसद ये कि हमारा वक्त ज्यादा से ज्यादा जिक्र में, दुआ में, इस्तिग़फ़ार में, तिलावत में, नवाफिल में और क़ियामुल लैल में, इस तरह हमें हमारे गुजरने चाहिए। बेकार और मशगूलियात को छोड़ दीजिए और इसे अवॉइड कीजिए। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह कहने वाले को भी, सुनने वाले को भी और सब लोगों को भी अमल की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हम में से जो लोग इंतकाल कर गए हैं अल्लाह उनके मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और हम में से जो बीमार हैं अल्लाह उन्हें शिफा अता फरमाए। अल्लाह ताला इस माह मुबारक में, आने वाले रमज़ान में हमारे लिए वो क़ुव्वत दे ताकि मुकम्मल रमज़ान हम अल्लाह ताला की इताअत और इबादत करें। आमीन। عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.